أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. ولا يزالون واو معنی اور لا معنی نہیں. یزالون اس کا معنی ہے زائل ہونا، ختم ہونا، اس کا معنی بھی نفی میں آتا ہے. تو لام نفی ہے، یزالون نفی ہے. تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ نفی اور پھر پلس نفی تو وہ مثبت بنتا ہے. وہ جو قانون ہے وہ یہاں سے ہے. ولا یزالون اس کا معنی ہو جائے گا ہمیشہ. لا یزالون کا معنی کیا ہو جائے گا؟ ہمیشہ. ولا یزالون اور ہمیشہ. یقاتلونکم، یقاتلون قتال سے ہے، لڑائی سے ہے، جنگ سے ہے. کم معنی تمہارے ساتھ. ولا یزالون اور ہمیشہ یہ لوگ یقاتلون لڑیں گے، کم تمہارے ساتھ، اور ہمیشہ یہ لوگ تمہارے ساتھ قتال کریں گے، لڑیں گے. حتی حتی آتا ہے انتہا کے لیے. حتی یہاں تک. یردوکم، یردو معنی مرتد سے ہے، یردو رد مرتد. کم معنی تم. حتی یہاں تک یردوکم کہ یہ لوگ تم کو مرتد کر دے. عن دینکم، عن کا معنی ہے سے، دین دین ہے، کم معنی تمہارے. عن دینکم تمہارے دین سے. حتی یہاں تک یردوکم کہ مرتد کر دے تم کو. عن دینکم تمہارے دین سے. ان استطاعوا، ان کا معنی ہے اگر. استطاعوا استطاعت سے، استطاعت معنی طاقت. ان استطاعوا اگر ان کی طاقت ہو، ان کے بس میں ہو، اگر ان کا بس چلے تو یہ تمہیں مرتد کر دے تمہارے دین سے. ومن یرتدد، ومن اور من معنی جو، ومن اور جو. یرتدد، یرتدد کا کیا معنی بنے گا؟ مرتد سے. ومن یرتدد اور جو مرتد ہو جائے.
मिनकुम, मिन का माना है से, कुम माना मिनकुम तुम से, वमन यर्तदिद और जो मुर्तद हो जाए, मिनकुम तुम में से, अन दीन ही, अन का माना से, दीन ही, दीन ही उसके, अन दीन ही अपने दीन से, वमन यर्तदिद और जो मुर्तद हो जाए, मिनकुम तुम से, अन दीन ही अपने दीन से, फयमुत, फा माना पस, यमुत मौत से है, फयमुत पस वो मर जाए, उसको मौत हो जाए, जो मुर्तद हो जाए तुमसे अपने दीन से और वो मर जाए, वह हुआ काफिरुन और वो कुफ्र की हालत में ही मर गया। फ़उलाइका, फ़ा माना पस, उलाइक माना ये लोग, ये मुर्तद लोग, हबितत, हबितत माना बर्बाद हो जाना, हबितत बर्बाद हो गए, अमालुहुम अमाल उनके, फ़उलाइका पस यही लोग, हबितत बर्बाद हो गए, अमालुहुम उनके अमाल, फिद दुनिया, फ़ी का माना है में, फिद दुनिया दुनिया में, वल आखिरते और आखिरत में, व उलाइका वो मन और उलाइक माना यही लोग, अस्हाबुन नार, अस्हाब कहते हैं साथी को, दोस्त को, नार आग को कहते हैं, फ़उलाइक व उलाइका और यही लोग, अस्हाबुन नार आग के दोस्त है यानी जहन्नमी है, व उलाइका और यही लोग, अस्हाबुन नार जहन्नमी है, हम ये लोग, फ़ीहा इस आग में, इस जहन्नम में, खालिदून, खालिदून का माना है हमेशा रहना, हम ये लोग फ़ीहा इस जहन्नम में, खालिदून हमेशा हमेशा रहेंगे। इन्नल्लज़ीना, इन्न का माना है बेशक, अल्लज़ीना माना लोग, इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, आमनु जो ईमान लाए हैं, वल्लज़ीना वो मन और, अल्लज़ीना माना लोग, वल्लज़ीना और वो लोग, हाजरू, हाजरू हिजरत से है, वल्लज़ीना और वो लोग, हाजरू जिन्होंने हिजरत की है, वजाहदू ये जिहाद से है, वजाहदू और जिन्होंने जिहाद की है, फ़ी सबीलिल्लाह, फ़ी का माना है में, सबील रास्ते को बोलते हैं, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, अल्लाह के रास्ते में, उलाइका यही लोग ईमान वाले, हिजरत वाले, जिहाद वाले, यरजूना, यरजून का माना है उम्मीद, ये रिजा से, रिजा का माना है उम्मीद रखना, उलाइका यही लोग, यरजूना ये उम्मीद रखते हैं, रहमत अल्लाह अल्लाह की रहमत की, वल्लाहु और अल्लाह, गफूर माना बख्शने वाला, रहीम माना मेहरबान, वल्लाहु और अल्लाह, गफूर रहीम बख्शने वाला मेहरबान है। वला यज़ालूना और हमेशा, युक़ातिलूनकुम ये लड़ते रहेंगे तुम्हारे साथ, हत्ता यहाँ तक, यरुद्दूकुम के मुर्तद कर दे तुमको, अन दीनिकुम तुम्हारे दीन से, इन इस्तताऊ अगर इनका बस चले, इनकी ताकत चले, वमन यर्तदिद और जो मुर्तद हो जाए, मिनकुम तुम में से, अन दीन ही अपने दीन से, फ़यमुत पस वो मर गया, वह हुआ काफिर और वो कुफ्र की हालत में हो, फ़उलाइका पस यही लोग, हबितत बर्बाद हो गए, अमालुहुम उनके अमाल, फिद दुनिया दुनिया में, वल आखिरते और आखिरत में, व उलाइका और यही लोग, अस्हाबुन नार जहन्नमी है, हम फ़ीहा खालिदून ये लोग इसमें हमेशा रहेंगे। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, आमनु जो ईमान लाए है, वल्लज़ीना और वो लोग, हाजरू जिन्होंने हिजरत की है, वजाहदू और जिहाद करते हैं, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, उलाइका यही लोग, यरजूना उम्मीद रखते हैं, रहमत अल्लाह अल्लाह के रहमत की, वल्लाहु और अल्लाह, गफूरुर रहीम बख्शने वाला मेहरबान है। वला यज़ालूना और हमेशा, युक़ातिलूनकुम ये क़िताल करेंगे तुम्हारे साथ, हत्ता यहाँ तक, यरुद्दूकुम के मुर्तद कर दे तुमको, अन दीनिकुम तुम्हारे दीन से, इन इस्तताऊ अगर इनका बस चले, वमन यर्तदिद और जो मुर्तद हो गया, मिनकुम तुमसे, अन दीन ही अपने दीन से, फ़यमुत पस वो मर गया, वह हुआ काफिरुन और ये कुफ्र की हालत में हो, फ़उलाइका पस ये लोग, हबितत अमालुहुम बर्बाद हो गए उनके अमाल, फिद दुनिया वल आखिरत दुनिया और आखिरत में, व उलाइका और यही लोग, अस्हाबुन नार ये जहन्नमी है, हम फ़ीहा खालिदून ये लोग इसमें हमेशा रहेंगे। इन्नल्लज़ीना बेशक वो लोग, आमनु जो ईमान लाए हैं, वल्लज़ीना और वो लोग, हाजरू जिन्होंने हिजरत की है, वजाहदू और जिहाद की है, फ़ी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, उलाइका यही लोग, यरजून रहमत अल्लाह अल्लाह के रहमत की उम्मीद रखते हैं, वल्लाहु गफूरुर रहीम अल्लाह बख्शने वाला मेहरबान है।
تو آج کے سبق میں اللہ رب العزت نے کافروں کے ساتھ قتال کا ذکر کیا ہے کہ ان کے ساتھ قتال لڑنا اشہر الحرم میں، عزت والے مہینوں میں جائز کیوں ہے اور ان کے ساتھ لڑنا کیوں چاہیے؟ اس لیے کہ یہ لوگ مسجد حرام سے منع کرتے ہیں، اللہ کی راہ سے منع کرتے ہیں، کتاب اللہ سے منع کرتے ہیں، اللہ کے دین سے منع کرتے ہیں، اور یہ لوگ تمہارے ساتھ اس لیے لڑتے ہیں کہ تاکہ تمہیں تمہارے دین سے مرتد کرے۔ یعنی کافروں کی ہر حالت میں یہ کوشش ہے کہ مسلمانوں کو کسی بھی طریقے سے ان کے دین سے مرتد کرے، چاہے ان کے لیے جو کچھ بھی ان کو قربانی دینی پڑے وہ قربانی دیتے ہیں، لیکن مسلمانوں کو اپنے دین سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو فرمایا کہ اگر کوئی بھی شخص تم میں سے مرتد ہو جائے، اپنے دین کو چھوڑ دے، کافروں کے راستے میں چلا گیا اور اس کفر کی حالت میں مر گیا، تو اللہ نے فرمایا کہ یہ لوگ جو ہے نا، ان کے اعمال جو بھی اعمال نے کیے وہ برباد ہو گئے اور یہ ہمیشہ ہمیشہ یہ آگ میں جہنم میں رہیں گے۔ پھر اگلی آیت میں اللہ رب العزت نے ایمان والوں کا ذکر کیا ہے کہ ایمان والوں کا مقام کیا ہے، ان کے لیے کیا انعامات ہے۔ فرمایا کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں اور جن لوگوں نے ہجرت کی اللہ کی راہ میں، جو جہاد فی سبیل اللہ کرتے ہیں اور یہ ہر حال میں جو کچھ بھی اعمال کرتے اللہ سے بلائی کی امید رکھتے ہیں، تو فرمایا کہ ان کے لیے اللہ کی طرف سے رحمت ہے، ان کے لیے اللہ کی طرف سے مغفرت ہے اور اللہ مہربان ہے، اللہ ان کو معاف کر دے گا، اللہ ان کو ساری بلائیاں عطا فرما دے گا۔ وَلَا يَزَالُونَ، اور ہمیشہ، يُقَاتِلُونَكُمْ، یہ لڑتے رہیں گے تمہارے ساتھ، حتیٰ یہاں تک، يَرُدُّوكُمْ عَنْ دِينِكُمْ، کہ مرتد کر دے تم کو تمہارے دین سے، ان استطاعوا، اگر ان کے بس میں ہو، وَمَن يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ، اور جو مرتد ہو جائے تم سے، عن دینہ، اپنے دین سے، فیمت، پس وہ مر جائے، وہو کافر، اور وہ کفر کی حالت میں ہو، فاولئک، پس یہی لوگ، حبطت اعمالہم، برباد ہو گئے ان کے اعمال، فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں، واولئک اصحاب النار، اور یہی لوگ جہنمی ہیں، ہم فیہا خالدون، یہ ہمیشہ اس جہنم میں رہیں گے۔ ان الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں، والذین ہاجروا، اور وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی ہے، وجاہدوا فی سبیل اللہ، اور اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، اولئک یرجون رحمت اللہ، یہ لوگ اللہ کی رحمت کی امید رکھتے ہیں، واللہ غفور رحیم، اور اللہ بخشنے والا